बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम होम्योपैथिक डॉक्टर अशफाक ख़ान है और मेरा ताल्लुक़ स्वात पाकिस्तान से है। आज जिस टॉपिक को हमने सेलेक्ट किया है वो है टेस्टिकुलर एट्रोफी या मर्दाना फ़ोतों में जो सुखड़न आ जाती है, यानी वो वक्त के साथ सुखड़ जाते हैं, उसे एट्रोफी कहा जाता है, यानी एट्रोफी ऑफ टेस्टिस भी उसे कहा जाता है। काफ़ी मरीज़ हमसे रब्ता करते हैं जिनको ये प्रॉब्लम होती है। एक तो ये ऐसा पोशीदा मसला होता है कि जिसे ज़्यादातर नौजवानों को ये अर्ज़ा होता है और वो इसे डिस्क्लोज़ करने से, बताने से कतराते हैं, घबराते हैं। तो रेयरली जो है काफ़ी ज़्यादा अक्सर लोग हमसे इस पे रब्ता करते हैं। तो ज़्यादातर जो जितने मरीज़ रब्ता करते हैं वो इस मसाइल के हवाले से, यानी जिनको टेस्टिकल एट्रोफी हो चुकी होती है, जिनके टेस्टिस मर्दाना फोते सुखड़ चुके होते हैं और उसकी वजह से उनको जिनिशियली यानी सेक्चुअली भी प्रॉब्लम्स होते हैं और अक्सर ये स्टेरिलिटी की तरफ भी मेल को लेके जाता है। तो आज इस टॉपिक को हम एलेबोरेट करेंगे। सबसे पहले तो हम इसके कॉजेज़ को डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या वजूहात हो सकती हैं कि अगर आपको टेस्टिस के हवाले से एट्रोफी हो गई है, यानी आपके टेस्टिस सुकड़ गए हैं, तो उसकी क्या क्या मुमकिन वजूहात हो सकती है। सबसे पहली टॉप ऑफ द लिस्ट जो वजह है वो तो ट्रामा है, यानी चोट जिसे हम कहते हैं। अगर आपको चोट लगी है, मिसाल के तौर पर क्रिकेट की गेंद लगी है आपको, या इसके अलावा कोई एक्सीडेंट वगैरह हुआ, कोई हादसा जिसकी वजह से टेस्टिस पर चोट लगी थी, तो उसकी वजह से भी जब ये ग्लैंड होता है, जो गदूद होता है, उस पर चोट की वजह से इन्फेक्शन और उससे फिर मुतासिर होने की वजह से पहले उस पर वर्म की कैफियत आती है और उसके बाद से वो रफ्ता रफ्ता वो एट्रोफी की तरफ चले जाता है। ये भी होता है कि बसा औक़ात अक्सर वहाँ पर जो है वेरिकोसील क्रिएट हो जाता है, तो वेरिकोसील भी एक कॉज़ है और वेरिकोसील का कॉज़ जो है वो ट्रामा है। ज़रूरी नहीं है कि बसा औक़ात ऐसे मरीज़ भी आते हैं जिनको वेरिकोसील का मसला होता है और उनको कोई चोट की हिस्ट्री नहीं होती है, लेकिन फिर भी उनको वेरिकोसील हो जाता है। एक और चीज़ मैं इसके साथ मुंसलिक करना चाहूँगा, वो है ओवर सेक्चुअल इंडल्जेंस, यानी एक शख्स बहुत ज़्यादा सेक्चुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, यानी वो ओवर मास्टरबेशन कर रहा है, बहुत ज़्यादा ओवर सेक्चुअल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, तो उसकी वजह से भी वो भी एक चोट की कैफियत है टेस्टिस के ऊपर। चूँकि मुसलसल जो टेस्टिस हैं वो स्टैंड बाय मोड में रहते हैं एजिकुलेट करने के लिए, और बसा औक़ात जो मेल होते हैं वो मुकम्मल यानी ज़्यादा लज़्ज़त हासिल करने के लिए, ओवर एक्सटेज़ी के लिए अपने आप को एजिकुलेट यानी फ़ारिग होने से रोक रहे होते हैं, तो इससे भी टेस्टिस के ग्लैंड पर काफ़ी ज़्यादा दबाव पड़ता है, तो ये भी चोट ही की एक किस्म में काउंट होगी। तो इसके अलावा और कॉजेज़ में हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है। मिसाल के तौर पे अगर किसी एक्सीडेंट की, हादसे की वजह से या किसी शदीद बीमारी की वजह से आपके हार्मोन इम्बैलेंस हो गए हैं और उसकी वजह से आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो डिक्रीज़ हो गया है, और बाकी जो लेवल है यानी एफएसएच है, प्रोलैक्टिन, जो और भी फीमेल हार्मोन्स होते हैं, ये आपके इंक्रीज़ कर गए हैं, तो उसकी वजह से भी ग्लैंड्स पर, इन गदूद पर असर पड़ता है, जिसकी वजह से एट्रोफी हो सकती है। एक और वजह है जिसे हम अनडिसेंडेड टेस्टिकल्स कहते हैं। इस पर एक तफसीली वीडियो मैं पहले भी कर चुका हूं और आप जो मेरे यूट्यूब के जो भी वीडियोज़ है उसमें जाके इसको सर्च कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि एंड स्क्रीन इस पर एक लगा दूं। अनडिसेंडेड टेस्टिकल का ताल्लुक जो है वो पैदाइशी होता है। बसा औक़ात ऐसा होता है कि जब बच्चे की पैदाइश होती है तो उसके एक आध टेस्टिस जो है वो या तो इंग्विनल कैनाल, जो कि पेट के निचले हिस्से में, आखिरी हिस्से में, टेस्टिस के ऊपर जो नालियाँ होती हैं उसमें वो टेस्टिस जो है, एक आध टेस्टिस रह जाता है या दोनों टेस्टिस वहाँ पर रह जाते हैं, और वो उतरने से, यानी उसकी जो उतरने का अमल होता है, ये बच्चे के पैदाइश से चंद एक आध माह या डेढ़ माह पहले ये तकरीबन कंप्लीट हो जाता है। तो ये टेस्टिस जो है ये वहाँ पर उसी इंग्विनल कैनाल में रह जाते हैं। और आपको मैं बताता चलूँ कि जो हमारा मेल स्क्रूटम होता है, यानी जो फोतों की थैली होती है, उसका जो टेम्परेचर होता है वो हमारे बॉडी के टेम्परेचर से 1 डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है। चूँकि 1 डिग्री सेंटीग्रेड इसलिए कम होता है कि वहाँ पर स्पर्म्स जो है उसकी अफजाइश हो सके और वो उसको स्टोर कर सके। चूँकि बॉडी टेम्परेचर में स्पर्म काउंट जो है, यानी 37 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये स्पर्म जो है ये डेड होना शुरू हो जाते हैं, तो इसका 1 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर कम रखने के लिए ये टेस्टिस जो है ये स्क्रूटम में मौजूद होते हैं, और वहाँ पर ये स्पर्म इसी एपिडाइमल जूसेस जो ग्लैंड होता है वहाँ पर से ये बन के प्रोड्यूस हो जाते हैं। साथ साथ दोनों या फिर एक टेस्टिस जो इंग्विनल कैनाल में यानी पेट के निचले हिस्से में रह जाए,
تو اس پہ رفتہ رفتہ وہ ٹیمپریچر کی وجہ سے ایٹروپی آ جاتی ہے، اور وہ اس کے جو غدود ہیں ایپیڈیمل غدود وہ سکھڑنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اکثر بچوں کی پیدائش کے بعد سے یہ تقریباً کوئی 3-4 سال کے عمر میں یہ اکثر، یا 5 یا 6 سال کی عمر میں یہ خود بخود اتر آتے ہیں۔ لیکن اگر یہ نہ اترے تو آپریشن کے ذریعے بھی اس کی اپنی صحیح جگہ یعنی اسکروٹم کی تھیلی میں لا کے رکھا جا سکتا ہے، وہ پھر ایک سرجری کے تھرو یہ پاسبل ہے۔ تو بہت سارے لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہوتا، وہ انڈیسینڈڈ یا اس کے پیرنٹس کو پتہ نہیں چلتا، اور وہ انڈیسینڈڈ ٹیسٹیکل جو ہے وہ جب بلوغت کی عمر میں چلے جاتے ہیں تو وہ جو ٹیسٹس ہوتا ہے وہ مکمل ایٹروپی میں جا چکا ہوتا ہے، سکڑ چکا ہوتا ہے، تو پھر اس کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ اسٹیریلٹی یعنی سپرم کاؤنٹ جو ہے وہ ڈیڈ ہو جاتے ہیں، زیرو ہو جاتے ہیں، اور یا پھر ہو سکتا ہے زوسپرمیا کے مسائل بھی اس وجہ سے ہو جاتے ہیں۔ تو ایک کاز تو یہ ہے ایٹروپی کی۔ ایک اور کازز جو ہے اس میں ڈرگ ایبیوز بھی ہے۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی ہیوی اسٹیرائڈز یا ایسے کوئی ڈرگز استعمال کیے گئے ہیں جس کے نقصان دہ اثرات کی وجہ سے ان ٹیسٹس کے غدود پہ اثر پڑا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی ایٹروپی آ جاتی ہے۔ پرانے زمانے میں اگر آپ کو یا بچپن میں یا پھر بلوغت میں یا پھر کنپیڑے آپ کو ہوئے تھے، ممس ہوئے تھے، اس کی وجہ سے ممس یعنی چونکہ ممس کی کیفیت میں مکمل غدودوں پہ سوجن آ جاتی ہے، گردن کے غدودوں پہ، اور اس طرح سے ٹیسٹس کے غدودوں پر بھی سوجن آ جاتی ہے۔ تو ممس کو بھی اگر ٹریٹ نہ کیا جائے، اور ممس سے بسا اوقات یہ سوزش جو ہے ٹیسٹس کے ایٹروپی کا بھی باعث بنتا ہے، تو ممس بھی ایک کاز ہوتا ہے۔ اگر آپ ممس کی ہسٹری ہے اس کے بعد سے ایٹروپی ہوئی ہے تو اس کا بھی ہومیوپیتھک میں شافی علاج موجود ہوتا ہے۔ ایک اور اس میں کاز آتا ہے وہ ہے انفیکشن۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کو انفیکشن ہوا تھا، کوئی اس جینیشیل کے ایریا میں سیویئر انفیکشن ہوا تھا، تو اس کی وجہ سے جیسے آرکائٹس ہو گیا، یعنی جو غدود ہے ٹیسٹس ہے اس کے انفیکشن کی وجہ سے، اور اس میں ایک اور چیز کا بھی میں اضافہ کروں گا، وہ ہے سیکچولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کو کسی جنسی عمل سے گنوریا، گلیٹ وغیرہ یا اس طرح کے کوئی ایسے جراثیم ہیں جو کہ سیکچولی ٹرانسمٹ ہوتے ہیں جسم میں، تو اس ڈیزیزز کی وجہ سے، اس کے انفیکشن کی وجہ سے بھی آرکائٹس یا پھر ورم، یا پھر اس کے بعد سے وہ رفتہ رفتہ جب ورم ایک عرصے تک زیادہ ہو جائے تو وہ ایٹروپی کی طرف چلا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ہومیوپیتھک میڈیسنز کی طرف۔ ہومیوپیتھک میں اس کی بیسٹ میڈیسنز موجود ہیں، بہترین میڈیسنز موجود ہیں۔ ایٹروپی کے لیے اگر میں صرف لفظ ایٹروپی کے نام پر، ٹیسٹس کے ایٹروپی کے نام پر کوئی میڈیسن کا انتخاب کروں گا تو میری پہلی جو میڈیسن کا انتخاب ہوگا وہ ایوڈیم ہوگی۔ ایوڈیم چھوٹی پوٹینسیوں میں اچھا اثر رکھتی ہے، 6 سے لے کر کے 30 میں 200 تک اس کے اچھے ریزلٹس ہیں، اور ایوڈیم کی پہلی خوراکوں سے ہی پیشنٹ کو افاقہ ہو جاتا ہے، اور رفتہ رفتہ جو ہے یہ ٹیسٹس کے جو ایٹروفی ہوئی ہے گلینڈز ہیں اس میں ان کو آرام آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر ٹیسٹس میں بھاری پن محسوس ہو رہا ہے اور اس کی وجہ سے اس میں ایٹروپی کی وجہ سے درد ہو رہا ہے، اور خاص کر کے مروڑ کی سی کیفیت کے ساتھ درد ہوتا ہے، تو اس میں بہترین ریمیڈی پلمبم میٹیلکم ہے۔ پلمبم میٹیلکم نہ صرف ٹیسٹس کے ایٹروپی کے لیے ایک بیسٹ ریمیڈی ہے، بلکہ کڈنیز کے ایٹروپی کے حوالے سے بھی اس کے ایک اچھا رول اور اچھے ریزلٹ ہیں۔ تو پلمبم میٹیلکم کا استعمال بھی چھوٹی پوٹینسیوں میں ہوتا ہے۔ ایک اور دوا ہے جو کہ اسی ٹیسٹس کے جو خصیہ ہے، یعنی جو بیل ہوتا ہے اس کے خصیے کے سیکریشنز اور گلینڈ سے پوٹنٹائز کر کے وہ دوا بنائی گئی ہے۔ میں بات کر رہا ہوں آرکائٹینیم کی۔ آرکائٹینیم 3x میں چھوٹی پوٹینسیوں میں اس کے اچھے ریزلٹ ہیں، اور کچھ عرصے تک اس کے استعمال سے یہ بھی بہترین میڈیسنز ہیں، خاص کر کے ایزوسپرمیا کے مسائل ہو جائیں ایٹروپی کی وجہ سے تو اس میڈیسن سے یہ کیور ہو جاتے ہیں۔ ایک اور دوا ہے پیچوٹری گلینڈ، اس کا نام ہے پیچوٹری گلینڈ، جو انسان کے اندر جو دماغ کے اندر سیکریشن ہوتی ہے، جو کہ جسے مدر آف آل گلینڈ بھی کہا جاتا ہے، اسی سے پوٹنٹائزڈ ایک ریمیڈی بنائی گئی ہے جسے ہم پیچوٹری گلینڈ کہتے ہیں۔ 1 کی پاور میں اس کو استعمال کیا جائے یا اس سے بڑی پوٹینسیوں میں اس کا استعمال ہم کرتے ہیں۔ اور پیچوٹری گلینڈ کا اگر آپ ڈرگ پکچر دیکھیں مٹیریا میڈیکا میں تو اسپیسیفکلی ایٹروپی کا ورڈ استعمال ہوا ہے، صرف ٹیسٹس کے لیے نہیں بلکہ جسم کے کسی بھی آرگن میں ایٹروپی آ جائے تو اس کے لیے پیچوٹری گلینڈ ایک بہترین ریمیڈی ہے، انٹر کرنٹ ریمیڈی کے طور پہ استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ پیشنٹ میں ہم پیٹرنل ہسٹری بھی دیکھتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر پیرنٹس میں یا انہیریٹنس میں یہ مسائل انڈیسینڈڈ ٹیسٹیکل کے رہے ہیں یا اس طرح کی پرابلم رہے ہیں ویریکوسیل کے، تو اس میں پھر اس طرح سے کارسینوسینم ہو گیا،
اور اس طرح سے ٹیوبرکلینیم، اگر ٹیوبرکلر کی ہسٹری ہے تو ٹیوبرکلینیم کا اپلائی کرتے ہیں، تو ان دوائیوں کا بھی اس میں استعمال ہوتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی، اور آپ خود سے دواؤں کا استعمال نہ کریں، بلکہ جو اسپیسیفکلی ان امراض کے ٹریٹمنٹ میں خاص ایکسپیرینس رکھتا ہو اس ہومیوپیتھ سے آپ اپنا علاج کروائیں۔ آپ آن لائن علاج کے لیے ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ پورے پاکستان میں اور بیرون ملک ہم اپنی ادویات آن لائن فراہم کرتے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔